ಸಾರಾಯಿ ಕಸೀದ ಉರ್ದಾ ಶರೀಫ್ ಮೌಲಾಯ ಸಲ್ಲಿ ವಸಲ್ಲಂ ಸಮರ್ಪಣೆ हमारे मुंह में हो ऐसी ज़बान खुदा न करे कहा खुदा ने सबा
صلی علی نام محمد محبوب ہے کیا صلی علی محبوب ہے کیا صلی علی نام محمد آنکھوں کی ضیا دل کی جلا نام محمد آنکھوں کی ضیا دل کی جلا نام محمد یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا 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 بگڑے بھی بنا دیتا ہے سب نام محمد مولا یا صلی اللہ دائے من آبادن مولا یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا مغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولا ہر چیز مسبب سبب سے مانگو ہر چیز مسبب سبب سے مانگو ہر چیز مسبب سبب سے مانگو منت سے خوشامد سے ادب سے مانگو منت سے خوشامد سے ادب سے مانگو جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولانا صل وسلم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته ترجى شفاعته ترجى شفاعته ترجى شفاعته حول من الأهوال مفتحين مولانا صل وسلم دعا کو باب اثر سے گزار کر دیکھو دعا کو باب اثر سے گزار کر دیکھو دعا کو باب اثر سے گزار کر دیکھو در نبی پہ خدا کو پکار کر دیکھو در نبی پہ خدا کو پکار کر دیکھو ہم ان سے دور ہیں لیکن وہ ہم سے دور نہیں ہم ان سے دور ہیں لیکن وہ ہم سے دور نہیں یقین آئے تو ان کو پکار کر دیکھو مغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولا يا صل وسلم مولا يا صل وسلم مولا يا صل وسلم